अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज हम नमाज को जिस्मानी तौर पर कुरान से साबित करते हैं। क्या वाकई कुरान में नमाज जिस्मानी तौर पर अदा करने का हुक्म है? तो आइए देखते हैं। क्या वाकई कुरान मजीद में नमाज का हुक्म तो है, लेकिन नमाज का तरीका मौजूद नहीं। क्या कुरान सिर्फ नमाज कायम करो कहकर खामोश हो जाता है या फिर उसके सबूत भी देता है? अगर हम पूरे कुरान को एक जगह रख कर पढ़ें तो वज़ू, अज़ान, किबला, औकात, नमाज, क़याम, रकू, सजूद, जमात, कसर, नमाज खौफ, सबसे बढ़कर अल्लाह की मस्जिदें तामीर करने का हुक्म है। हत्ता कि नमाज का मकसद भी खुद कुरान से सामने आ जाता है। आज की नशिस्त में हम किसी मसलक या शख्सियत की बात नहीं करेंगे, बल्कि सिर्फ कुरान मजीद को कुरान से समझने की कोशिश करेंगे। हम देखेंगे कि अल्लाह ताला ने नमाज को किस तरह बयान किया है, इसके मुख्तलिफ पहलू किन आयात में आए हैं, और जब इन तमाम आयात को एक जगह जमा किया जाता है तो नमाज की एक मुकम्मल तस्वीर सामने आती है। आइए कुरान ही को अपना रहनुमा बनाते हैं और देखते हैं कि इस अजीम इबादत के बारे में खुद अल्लाह ताला ने क्या फरमाया है। तो चलते हैं अल्लाह की आयत की तरफ। नमाज कुरान मजीद की रोशनी में अहले कुरान के इनकार सलात का मुदल्लिल जवाब और इनसे मंतकी सवालात। मुकदमा जो कायम होता है वो ये है, फ़िरका अहले कुरान का मुवक्किफ़ है कि कुरान मजीद में जहाँ भी लफ्ज़ अस्सलात आया है, इससे मुराद वो मखसूस इबादत नहीं जो बाकायदा औकात, किबलाए रुख, रकू और सजूद और मखसूस अल्फाज के साथ अदा की जाती है, बल्कि इससे मुराद कोई निज़ाम या राबता है। ये मुवक्किफ़ बज़ाहिर कुरान से मोहब्बत का इजहार है, मगर दर हकीकत ख़ुद कुरान के साथ सबसे बड़ा जुल्म है। झेल में हम कुरान मजीद की इन आयात को यकजा पेश करेंगे जो ये साबित करते हैं कि अस्सलात से मुराद वही जिस्मानी इबादत है जो उम्मत मुसलमा हमेशा से अदा करती आई है। इसके बाद कुरान से वो मंतकी सवालात पेश करेंगे जिनका जवाब इनके पास नहीं। तो हम चलते हैं हिस्सा अव्वल की तरफ। कुरानी दलाइल। नमाज एक जिस्मानी इबादत है। कुरान ने रुकू और सजूद का हुक्म दिया है। अगर अस्सलात महज एक निज़ाम है तो फिर अल्लाह ने कुरान में रुकू और सजूद का सरीह हुक्म क्यों दिया है? ये अल्फाज किसी मजाजी निज़ाम के लिए नहीं बल्कि एक मखसूस जिस्मानी कैफियत के लिए हैं। सूरह बकरा जो कि 2 नंबर सूरह है, इसकी आयत नंबर 43 यानी 43 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, व अकीमुस्सलाता व आतुज़्ज़काता वरकऊ मअर्राकिईन, और नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और रकू करने वालों के साथ रकू करो। लफ्ज़ रकू फ़ेले अमर वाज़े तौर पर जिस्मानी झुकने का हुक्म है। अगर अस्सलात निज़ाम होती तो रकू करने वालों के साथ रकू करो का क्या मतलब निकलता है? सूरतुल हज जो कि 22 नंबर सूरह है, इसके आयत नंबर 77 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू रुकऊ वस्जुदू वअबुदू रब्बकुम वफ़अलुल खैरा लअल्लकुम तुफ़लिहून। ऐ ईमान वालो, रकू करो और सजदा करो और अपने रब की बंदगी करो और नेकी करो ताकि तुम फलाह पा जाओ। रकू, सजदा और इबादत तीनों अलग अलग अफ़ाल बतौर हुक्म आए हैं। ये तीनों जिस्मानी अफ़ाल हैं। तो चलते हैं सूरतुल हज की तरफ। सूरतुल हज जो कि 22 नंबर सूरह है, इसकी आयत नंबर 26 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, व त्वाहिरा बैतिया लित्ताइफीना वल काइमीना व रुकाई सुजूद।
اور میرے گھر کو طواف کرنے والوں، قیام کرنے والوں اور رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے پاک رکھو۔ اللہ نے اپنے گھر کو ان لوگوں کے لیے پاک رکھنے کا حکم دیا ہے جو قیام، رکوع اور سجود کرتے ہیں، اور یہ سب جسمانی افعال ہیں۔ سورۃ الفتح جو کہ 48 نمبر سورہ ہے، اس کی آیت نمبر 29 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں تراہم رکعن سجدن یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، تم انہیں دیکھو گے رکوع کرتے، سجدہ کرتے، اللہ کا فضل اور رضا تلاش کرتے ہوئے۔ یہاں صحابہ کرام کی شان بیان کی جا رہی ہے۔ دیکھنا، اللہ فرماتے ہیں تم انہیں دیکھو گے، تم انہیں دیکھتے ہو، یعنی دیکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ قابل مشاہدہ جسمانی عمل تھا، کوئی ذہنی نظام نہیں۔ قرآن نے نماز کے مخصوص اوقات مقرر کیے ہیں۔ اگر الصلاۃ محض ایک نظام ہے تو اس کے اوقات کیوں مقرر کیے گئے ہیں؟ کسی نظام کا وقت مقرر نہیں ہوتا، نظام کے اوقات بتاتے ہیں، یہ ایک مخصوص عمل ہے۔ تو چلتے ہیں سورۃ النساء کی طرف۔ سورۃ النساء جو کہ 4 نمبر سورہ ہے، اس کے آیت نمبر 103 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، بے شک نماز مومنوں پر مقررہ وقت میں فرض ہے۔ لفظ موقوتا، اوقات کے ساتھ مقرر کردہ، یہ لفظ صریح ہے کہ الصلاۃ مخصوص وقتوں کی پابند ہے۔ سورہ بنی اسرائیل جو کہ 17 نمبر سورہ ہے، اس کی آیت نمبر 78 یعنی 78 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غاسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا، سورج ڈھلنے سے لے کر رات کے اندھیرے تک نماز قائم کرو، اور فجر کا قرآن پڑھنا بھی۔ اور فجر کا جو قرآن ہوتا ہے وہ فرشتوں کے حاضری کے اوقات ہیں، مطلب فجر کا قرآن فرشتوں کے سامنے حاضر کیا جاتا ہے۔ سورج ڈھلنا، رات کا اندھیرا، فجر، یہ مخصوص فلکیاتی اوقات ہیں، کسی نظام کا وقت سورج سے نہیں ناپا جاتا۔ آگے چلیں، سورۃ ہود جو کہ 11 نمبر سورہ ہے، اس کی آیت نمبر 114 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں او اقیم الصلاۃ طرفی النہار وزلفا من اللیل، اور دن کے دونوں کناروں پر اور رات کے کچھ حصے میں نماز قائم کرو۔ دن کے 2 کنارے یعنی صبح اور شام، رات کے اوقات، یہ وقت کی تعین جسمانی عبادت کا تقاضا کرتے ہیں۔ سورۃ البقرہ جو کہ 2 نمبر سورہ ہے، اس کے آیت نمبر 238 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین، تمام نمازوں کی حفاظت کرو، خصوصاً درمیانی نماز کی، اور اللہ کے لیے باادب کھڑے رہو۔ یہاں صلاۃ الوسطی درمیانی نماز کا تذکرہ ہے۔ جو نمازیں اوقات میں ترتیب سے ہوں انہی میں ہی درمیانی نماز ہو سکتی ہے، اور قوموا، کھڑے ہو جاؤ، جسمانی قیام کا حکم ہے، نہ کہ نظام کا۔ آگے چلتے ہیں سورۃ الروم۔ سورۃ الروم جو کہ 30 نمبر سورہ ہے، اس کی آیت نمبر 17 اور 18 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں سبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَعَشِيًّا وَحِينَ تُظْهِرُونَ، پس اللہ کی تسبیح کرو جب تم شام کرو اور جب صبح کرو، اور آسمانوں اور زمین میں اس کی حمد ہے، اور شام کو بھی اور جب تم ظہر کو پہنچو۔ مفسرین کے اتفاق سے یہ آیت 5 نمازوں کے اوقات بیان کرتی ہے۔ تمسون سے مراد مغرب اور عشاء، تصبحون سے مراد فجر، عشیہ سے مراد عصر، تظہرون سے مراد ظہر ہے۔ قرآن نے وضو اور تیمم کا حکم بھی دیا ہے۔ اگر الصلاۃ کا مطلب محض ایک ذہنی یا سیاسی نظام ہے تو پھر اللہ نے اسے قائم کرنے سے پہلے منہ اور ہاتھ دھونے کا حکم کیوں دیا ہے؟
سورہ المائدہ جو کہ اس کی آیت نمبر 6 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الی الکعبین۔ اے ایمان والو، جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو تو اپنے چہروں کو دھو اور اپنے ہاتھوں کو کونیوں تک اور اپنے سروں پر مسح کرو اور اپنے پاؤں کو ٹخنوں تک۔ یہ آیت قرآن کا سب سے بڑا رد ہے اہل قرآن کے خلاف۔ اگر الصلاۃ کوئی نظام قائم کرنا ہے تو نظام قائم کرنے سے پہلے منہ کیوں دھوئیں؟ کونیوں تک ہاتھ اور ٹخنوں تک پاؤں دھونا کیوں ضروری ہے؟ یہ کس نظام کی ضرورت ہے؟